اب میں درخواست گزار ہوں محترم شرف نان پاروی صاحب سے کہ تشریف لائیں اور وہ ہندوستان کے اوپر جو آپ کا گیت پوری دنیا میں سنا جاتا ہے آپ بھی لطف اندوز ہوں. مائک پر جناب شرف نان پاروی صاحب. صاحب صدر، عزت مآب، قابل احترام وقار مانوی صاحب، ہم سب کے ہر دل عزیز رہنما لیڈر وزیر خوراک منتری عمران حسین صاحب، ڈائز پر تمام معتبر شخصیات اور سامنے غالب اکیڈمی تشریف فرما، ادب نواز، سخن فہم بالغ سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مبارکباد پیش کرتا ہوں کشنا سماج دامنی صاحبہ کو، فرید قریشی صاحب کو. وقت کم ہے، عزت میں آپ کو جانا ہے ہمارے وزیر خارجہ منتری صاحب کو. ایک مطلب کچھ شعر پڑھ کے بھی میں گیت سنا دیتا ہوں. مطلب مطلب دیکھیں، شیشے کی کیا بساط ہے پتھر کے سامنے، شیشے کی کیا بساط ہے پتھر کے سامنے، شیشے کی کیا بساط ہے پتھر کے سامنے، چلتی نہیں کسی کی مقدر کے سامنے، چلتی نہیں کسی کی مقدر کے سامنے. اور حسن مطلع تمام نوجوانوں تشریف فرما ان کی نظر، ماتھے کو چومتے ہوئے زیور کے سامنے، سنیے ماتھے کو چومتے ہوئے زیور کے سامنے، ماتھے کو چومتے ہوئے زیور کے سامنے، یہ چاند کچھ نہیں تیرے جھومے کے سامنے. بہت بہت شکریہ. یہ چاند کچھ نہیں تیرے جھومر کے سامنے، چلتی نہیں کسی کی مقدر کے سامنے. جس شعر کے لیے غزل کہی ملادہ فرمائے عمران بھائی، جس کی نظر نے توڑ دیے آئینے تمام، شرکت کیجیے گا. جس کی نظر نے توڑ دیے آئینے تمام، دل ہم نے رکھ دیا اسی پتھر کے سامنے. کیا بات کہی ہے، کیا بات. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. آپ بیدار ہو گئے. دوستو، رانا زیبا صاحبہ تشریف فرما ہے، کئی سالوں کے بعد ملاقات ہوئی الحمدللہ. 15-16 سال پہلے ہم نینی تال میں مشاعرے میں تھے، ابھی آپ لوگ ماشاء اللہ جزاک اللہ. چلتی نہیں کسی کی، مبارکباد پیش کرتا ہوں. چلتی نہیں کسی کی مقدر کے سامنے، جس کی نظر نے توڑ دیے آئینے تمام، دل ہم نے رکھ دیا اسی پتھر کے سامنے. تاریخ کے حوالے سے ایک شعر ملادہ فرمانے، اس حادثے نے باغ کا منظر بدل دیا. صاحب، اس حادثے نے باغ کا منظر بدل دیا، اس حادثے نے باغ کا منظر بدل دیا، ایک پھول ہنس رہا ہے ستمگر کے سامنے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ جی. نمازی محبتیں. چلتی نہیں کسی کی مقدر کے سامنے،
اس حادثے نے باغ کا منظر بدل دیا، ایک پھول ہنس رہا ہے ستمگر کے سامنے، قطرے بغیر کچھ بھی نہیں اس کی حیثیت، قطرے بغیر کچھ بھی نہیں اس کی حیثیت، یہ کون بولتا ہے سمندر کے سامنے، قطرے قطرے دوستو دریا بنتا ہے، قطرے بغیر کچھ بھی نہیں اس کی حیثیت، یہ کون بولتا ہے سمندر کے سامنے۔ مقطع، آپ حضرات کی دعائیں ہمارا سرمایہ فرید قریشی صاحب سن لیجئے، کہ جب سے چھوڑا کے ہاتھ گیا ہے کوئی شرف، کہ جب سے چھوڑا کے ہاتھ گیا ہے کوئی شرف، جب سے چھوڑا کے ہاتھ گیا ہے کوئی شرف، اڑتی ہے غم کی دھول میرے گھر کے سامنے، اڑتی ہے غم کی دھول میرے گھر کے سامنے، جس کی نظر نے توڑ دیے آئینے تمام، دل ہم نے رکھ دیا اسی پتھر کے سامنے۔ شکریہ، محبت محبت نوازی۔